بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایوان فیلڈ ریفرنس میں سزا معطل کے خلاف نیب کی اپیل پر فیصلے کے بعد مریم نواز بھی میدان میں آ گئی اور واضح اعلان کر دیا. تو ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. سپریم کورٹ نے ایوان فیلڈ ریفرنس میں نواز شریف مریم اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے سزا معطلی کے فیصلے کے خلاف نیب کی اپیل خارج کر دیا ہے, جس کے بعد اب مریم نواز شریف بھی میدان میں آ گئی ہیں اور فیصلے پر اللہ کا شکر ادا کیا. مریم نواز نے ٹویٹر پر پیغام جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ آج کے فیصلے پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں. حقیقت یہ ہے کہ مجھے اپنے بارے میں ایک لمحہ بھی فکر نہیں ہوئی. انشاءاللہ حقیقی ریلیف اور خوشی اس وقت ہوگی جب میرے والد گھر لوٹ کر آئیں گے. مجھے اللہ کی رحمت پر پورا یقین ہے. آپ کے تعاون اور دعاؤں کے لیے بہت زیادہ شکر گزار ہوں. تو ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ نیچے کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں. اللہ حافظ.